अस्सलामु अलैकुम। JNN के साथ मैं हूं आकाशा यासीन। खबरनामे में अहम खबर शामिल करते हुए सबसे पहले आपको बताते चलें, तफ्तीशी हुकाम का कहना है कि कराची, लाड़काना और घोटकी में दहशतगर्दी के वाक़यात में मुमासलत है, जिसमें भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के स्लीपर सेल्स के मुलविस होने का शुबा है। सिक्योरिटी और तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक कराची, लाड़काना और घोटकी में दहशतगर्दी के वाक़यात की तहकीकात में पेशरफ्त हुई है। कराची में रेंजर्स पर हमले के लिए रूसी साख्ता हैंड ग्रेनेड इस्तेमाल किया गया और मौका से इदारों को रूसी साख्ता ग्रेनेड की प्लेट मिल गई। लाड़काना में भी हमले में ग्रेनेड इस्तेमाल किया गया है, जबकि घोटकी में भी रेंजर्स हुकाम की गाड़ी के करीब धमाके में IED इस्तेमाल नहीं की गई और ऐसा लगता है कि घोटकी में भी हमले में हैंड ग्रेनेड ही इस्तेमाल किया गया है। कौमी असम्बली इजलास में 5वें रोज भी बजट पर बहस जारी रही। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ बोले, हुकूमत की मिसाल पल्ले नहीं ढेला, कर दी मेला मेला। तहरीक इंसाफ के अमजद अली खान न्याजी बोले, इमरान अपोजिशन के साथ सोतेलो जैसा सलूक करके अपने आप को नवाजने में लगे हुए हैं। झांगा मांगा की सियासत के ताने देने वाले भाई भाई बन गए। अमजद खान न्याजी की तकरीर के दौरान मुस्लिम लीग नून और PP अरकान का शोर कौमी असम्बली इजलास पीर तक मुलतवी कर दिया गया। कौमी असम्बली में 5वें रोज भी बजट पर बहस जारी रही। स्पीकर असद कैसर ने कहा कि बजट पर कल 40 घंटे बहस होना है, जिसमें अब तक 19 घंटे 32 मिनट बहस हो चुकी है। अपोजिशन ने 11 घंटे 52 मिनट, जबकि हुकूमत ने 7 घंटे 40 मिनट बहस की है। मंगल या बुध तक बहस मुकम्मल कर लेंगे। बजट पर बहस में हिस्सा लेते हुए साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ ने कहा कि कोरोना की वबा पहली बार अकेली हमारी हुकूमत के लिए नहीं आई, पूरी दुनिया के लिए आई है। उन्होंने कहा कि हम तैयार हैं, मगर मैं खुद अपोजिशन लीडर आज़ाद कश्मीर चौधरी यासीन को लेकर फिरता रहा। सरकारी अस्पताल में बेड मिला, ना वेंटिलेटर। हुकूमत तो इस मिसाल के मस्ताक है, पल्ले नहीं ढेला, कर दी मेला मेला। गवर्नर पंजाब मोहम्मद सरवर का कहना है कि हुकूमत ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए मस्बत हिकमत अमली अपनाई है। पंजाब में स्मार्ट लॉकडाउन पर सख्ती से अमल दरामद कराया जा रहा है। गवर्नर पंजाब ने कहा कि लॉकडाउन के बाद शहरियों को इस जानलेवा वबा से महफूज किया जाएगा। 5000 सैनिटाइजर यूनिट RPO रावलपिंडी सोहेल हबीब ताजिर के हवाले कर दिए। ये सैनिटाइजर रावलपिंडी पुलिस में तकसीम किए जाएंगे। बेहतरीन हिकमत अमली ये है कि समाजी फासला कायम रखा जाए। शहरियों से अपील है कि बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकलें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, जमात इस्लामी, कौमी वतन पार्टी, मीर हासिल खान की नेशनल पार्टी ने मुश्तरका बयान में कहा है कि मुत्तहिदा अपोजिशन का जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस का अदम करार देने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम करते हैं। मुश्तरका बयानी में कहा गया कि पूरी कौम का मुतालबा है कि गैर आइनी, गैर कानूनी, झूठा और बदनीयती पर मबनी रेफरेंस बनाने वाले सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान इस्तीफ़ा दें। एस रिकवरी यूनिट की हकीकत कौम के सामने आ चुकी है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में इसे फिलफौर बंद किया जाए। एक मोअज़्ज़िज़ जज के खिलाफ बदनीयती पर मबनी बेबुनियाद रेफरेंस बनाकर आला अदलिया को बदनाम करने की कोशिश की गई है। रेफरेंस दरअसल आला अदलिया का बाजू मरोड़ने और इसे दबाव में लाने की मज़मूम कोशिश है। पाकिस्तान स्पेस एजेंसी और माहिरीन के मुताबिक 21 जून को पाकिस्तान में सूरज ग्रहण होगा। सूरज ग्रहण मुख्तलिफ इलाकों में 9:20 मिनट से 9:50 तक रहेगा। वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का कहना है कि ग्रहण की सूरत में बराह रास्त सूरज को देखना आंखों के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। सूरज ग्रहण के दौरान एहतियात इंतहाई ज़रूरी है। वफाकी दारुल हुकूमत में कोरोना वायरस एहतियाती तदाबीर के हवाले से ज़िले इंतज़ामिया का बड़ा इक़दाम। ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से अवामी मकामात पर फेस मास्क का इस्तेमाल लाजमी करार दे दिया गया। DC इस्लामाबाद की जानिब से मास्क पर पाबंदी के हवाले से दफ़ा 144 का नफाज कर दिया गया। महकमा सेहत की गाइडलाइंस की रोशनी में वफाकी हुकूमत के फैसले के तहत कोरोना वायरस से बचाव के लिए मास्क का इस्तेमाल लाजमी है। हुक्म का इतलाक फिलफौर होगा, जो 2 माह तक बरकरार रहेगा। खिलाफ वर्जी की सूरत में कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1898 के तहत कार्रवाई होगी। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से रेंजर्स जवानों पर कराची और घोटकी और लाड़काना में हमलों की मजम्मत। DG रेंजर्स सिंध उमर बुखारी से मौलाना फजलुर रहमान का धमाकों में जवानों की शहादतों पर ताज़ियत का इजहार।
اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ JNN شیراز احمد شیرازی سے. جی شیراز، کیا تفصیلات ہیں؟ آگاہ کیجیے گا. جی کا شاہ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے رینجر جوانوں پر کراچی اور گوٹکی لاڑکانہ میں حملوں کی مذمت کی ہے اور ڈی جی رینجر سندھ عمر بخاری سے دھماکوں میں جوانوں کی شہادتوں پر تعزیت کا اظہار کیا ہے. مولانا فضل الرحمان کا پیغام صوبائی سیکرٹری جنرل مولانا راشد محمود سمرو نے بذریعہ فون پہنچایا. سربراہ جمعیت نے کہا کہ رینجر اہلکاروں پر حملہ سفاکیت کی انتہا اور قابل مذمت ہے. اس طرح کے حملے عزائم پست نہیں کر سکتے. جانباز جوانوں کی یہ قربانیاں رائے گاہ نہیں جائے گی. مولانا فضل الرحمان کا مزید کہنا تھا کہ ان بزدلانہ حملوں سے دشمن اپنے مذموم عزائم میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا. واقعہ انتہائی افسوسناک ہے اور JUI شہید جوانوں کے درجات کی بلندی کے لیے دعا گو ہے. وطن عزیز پاکستان کی حفاظت کے لیے جوانوں کی قربانیاں سنہرے حروف میں لکھی جائے گی. جی بہت شکریہ شیراز. بلیٹن میں مزید خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، میٹروپولیٹن کارپوریشن راولپنڈی میں کورونا کے خطرات کی موجودگی میں ملازمین ڈیوٹیاں دینے پر مجبور. 50 سال سے زائد عمر کے افراد کورونا اور دیگر بیماریوں کے باوجود سخت ڈیوٹیاں دے رہے ہیں. ذمہ داران نے چپ سادھ لی. دیکھتے ہیں عدنان بری کی اس رپورٹ میں. میٹروپولیٹن کارپوریشن راولپنڈی میں کورونا وائرس کے خطرات سنگین صورتحال اختیار کر گئے. ملازمین میں اضطرابی کیفیت طاری. حکومتی احکامات کے باوجود 50 سال سے زائد عمر کے سرکاری ملازمین کو چھٹی نہ مل سکی. دفاتر اور بازاروں میں کام کرنے پر مجبور. اس حوالے سے چیف آفیسر خواجہ عمران اصغر کا کہنا ہے کہ کوئی پرابلم ہو تو ہم ان کو فری کر دیتے ہیں، لیکن جو بھی اسٹاف اس وقت کام کر رہا ہے وہ ماشاءاللہ اس وقت کافی ہیلدی ہے اور ان کو ابھی تک کوئی پرابلم نہیں ہوا. اس وجہ سے ہم ان سے کام لے رہے ہیں ابھی تک. 12 سے زائد افراد کو کورونا کی وجہ سے قرنطینہ کرنا پڑا. 2 آفیسران کورونا مثبت آنے پر جانبر نہ ہو سکے اور خالق حقیقی سے جا ملے. صدر میونسپل ورکر لیگ حاجی فاروق اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ شروع میں میرے خیال میں پیشنٹ اتنے نہیں تھے جو اب پوزیشن ہے. اب جیسا کہ ہمارے آفس میں بھی اب 10-12 کیس پازیٹیو آ چکے ہیں، تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اگر نہ کیا تو بڑے بھیانک رزلٹ نتائج آئیں گے سامنے اس چیز کے، کیونکہ ہمارے ایک MOR صاحب کی ڈیتھ ہو چکی ہے. 2 MOP ہمارے جو ہیں وہ اس میں پازیٹیو آ چکے ہیں ان کے. ایون دین کہ ہمارے جو RWMC کے MD ہیں وہ پازیٹیو آ گئے ہیں. کورونا کے خطرات اور قاتلانہ حملوں پر سٹاف کم کرنے اور کارپوریشن کو محفوظ بنانے پر چیئرمین میونسپل ورکر لیگ نذیر زادہ خان نے کچھ یوں کہا. کوئی مریض بھی آ سکتا ہے جس سے لوگ ہمارے جو ہیں متاثر ہوئے ہیں، تو ہم کوشش کر رہے ہیں. ہم نے جناب چیف آفیسر صاحب سے بات کی تھی کہ ہمارے جو اولڈ لوگ ہیں جو 55 سے ابو ہیں، کم سے کم ان کو آپ ریلیف دیں تاکہ وہ اپنا کام گھر سے ہی کر کے بھیج دیا کریں اگر کوئی ایسا کام ہو. تو انہوں نے ہمیں یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم کمشنر صاحب سے بات کریں گے. میٹروپولیٹن کارپوریشن میں دیگر اداروں کی طرح کورونا وائرس کے خطرات شدت کے ساتھ منڈلا رہے ہیں. اگر ان خطرات سے نمٹنے کے حوالے سے فوری اقدامات نہ کیے گئے تو نتائج سنگین نکل سکتے ہیں. کورونا وائرس کے خطرناک اور قاتلانہ حملوں کے باوجود ملازمین کی فلاح و بہبود کے حوالے سے انتظامیہ کی آنکھیں تو مکمل طور پر بند ہیں، لیکن ستم ظریفی یہ کہ حکومتی تمام احکامات پر بھی عمل نہیں کیا جا رہا. کیمرہ مین ساجد محمود کے ساتھ چودھری عدنان بری، JNN راولپنڈی. کورونا وائرس کے باعث بچے گھر میں رہ کر کیا مصروفیات ڈھونڈی ہیں اور بوریت کو کیسے دور بھگا رہے ہیں، جانتے ہیں اسلام آباد سے حنفا راجہ کی اس رپورٹ میں. اسکول نہ جانے کی ضد کرنے والے بچے اپنے دوستوں سے ملنے کے لیے اسکول جانے کی دعائیں کرنے لگے. کورونا وائرس نے بچوں کو گھروں تک محدود کر دیا. بوریت بھگانے کے لیے بچے دن بھر خود کو مختلف مشاغل میں مصروف کرنے لگے. گھروں میں قید بچوں کو اسکول کی یاد ستانے لگی. کہتے ہیں استاد کی ڈانٹ ڈپٹ اور دوستوں کے ساتھ شرارتیں لوٹ آئیں تو دل بہل جائے. آن لائن کلاسز لیتے لیتے تنگ آ چکے. تفریحی سرگرمیاں بھی ختم ہو چکی. زندگی کتابوں تک محدود ہو گئی ہے. میں ویٹ کر رہا ہوں کہ اسکول جلدی کھل جائے کیونکہ I want to meet my friends. I miss my friends. I miss my teachers and I miss my studies because
home study is not that fun and I really miss my school. راہم کہتے ہیں گھر پر رہتے ہوئے امی کا کاموں میں ہاتھ بھی بٹائیں اور صفائی کا بھی خاص خیال رکھیں. کرونا وائرس جیسے بڑھتا چلا جا رہا ہے، آپ سب کو چاہیے کہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، خاص طور پر بچوں کو، کیونکہ ان کو باہر لے کے بالکل بھی مت جائیں اور وہ گھر پر رہیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے ہینڈز بار بار واش کریں. کیمرہ مین ندیم ملک کے ساتھ حنفا راجہ، JNN نیوز، اسلام آباد. رحیم یار خان میں کمسن چور پکڑا گیا. بچہ چوک شہباز پور روڈ پر موبائل شاپ کی چھت توڑ کر چوری کر رہا تھا. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ JNN ارسلان شوکت سے. جی ارسلان، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا. جی شکریہ. دیکھیں، رحیم یار خان تھانہ احمد پور لمحہ کی حدود میں چوری کا انوکھا جو واقعہ ہے وہ سامنے آیا. کمسن چور بچہ جس کی عمر 6 سال ہے، وہ رات کی تاریکی میں 12 بجے کے بعد جا کر دکانوں کے تالے توڑ کر اور چھت سے اینٹیں نکال کر ہے وہ چوری کی وارداتیں کرتا تھا. دکان مالک نے گزشتہ رات موقع پر کمسن چور کو پکڑ کر جب پولیس کے حوالے کیا تو بچے نے اعتراف کیا کہ میں نشہ کرتا ہوں جس کے عوض میرے پاس پیسے موجود نہیں ہوتے، پھر مجھے چوری کی وارداتیں کرنی پڑتی ہیں اور جس کے بعد میں نشہ خریدتا ہوں. یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ پولیس نے بچے کو رات گرفتار کیا ہے. اب تازہ ترین صورتحال کے مطابق 11 وارداتیں 1 گھنٹے میں کرنے کا بچے نے اعتراف کرنے کے ساتھ ساتھ ہے وہ جو پولیس کا کہنا ہے کہ دیگر جو انکشافات ہیں وہ بھی متوقع ہیں. جی بہت شکریہ ارسلان. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے.